الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين قال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه وقال النبي صلى الله عليه وسلم صلوا كما رايتموني اصلي رواه البخاري برادران اسلام دینی اور ملی بھائیوں دوستوں اور ساتھیوں میرے سامنے ایک ویڈیو ہے جس میں احمد نقشہ بندی احمد نقشہ بندی یہ پہلے حنفی پھر بریلوی اب نقشہ بندی ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اور آپ کی شریعت آپ کے عقیدے اور آپ کے عمل سے اس کو کوئی مطلب اور کوئی سروکار نہیں ہے اسی وجہ سے اللہ رب العالمین کی جھوٹی قسم کھاتا ہے۔ اللہ رب العالمین کی جھوٹی قسم کھاتا ہے اور کہتا ہے کہ سینے پر ہاتھ باندھنا نہ امام احمد بن حنبل کا طریقہ ہے نہ امام شافعی کا طریقہ ہے اور نہ امام مالک کا طریقہ ہے یہ صرف عورتوں کا طریقہ ہے۔ آج کل باس لوگ سینے پہ ہاتھ رکھ کے نماز پڑھ رہے ہیں۔ سینے پہ ہاتھ رکھ کے قسم خدا کی نہ امام آزم نے رکھا نہ یہ امام شافعی کا طریقہ ہے نہ یہ امام مالک کا طریقہ ہے نہ یہ امام احمد بن حنبل کا طریقہ ہے یہ طریقہ صرف خواتین کا ہے تو کیا یہ بات درست ہے اس کا جواب یہ ہے کہ یہ جھوٹ ہے یہ فریب ہے یہ فراد ہے اور حقیقت سے دوری ہے جھوٹا آدمی ہے مکار ہے عیار ہے میرے سامنے یہ دیکھ لیجئے الله کے رسول صلی اللہ وسلم کا عمل موجود عن طاؤوس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع يده اليمنى على يده اليسرى ثم يشد بينهما على صدره وهو في الصلاه سنن ابو داود كتاب الصلاه باب وضع اليمنى على اليسرى في الصلاه حديث فايف 759 سیون فائیو نائن کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لم نماز کے دوران اپنا ہاتھ بائیں ہاتھ کے اوپر رکھتے اور انہیں اپنے سینے پر باندھا کرتے تھے مسلمانوں کیا کہو گے تم دیکھا یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے علی صدر ہی مزید آؤ میں تمہیں دکھاتا ہوں وائل بن حجر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے صلیت معا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوضا یدہو اليمنہ علی یدہی اليسرہ علی صدر صحیح ابن خزیمہ جلد نمبر ایک صفحہ نمبر دو سو بیالیس وائل بن حجر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی تو آپ نے اپنا دائیاں ہاتھ مبارک اپنے بائیں ہاتھ مبارک کے اوپر اپنے سینے مبارک پر رکھا اللہ اکبر سوچو ذرا سا حوالہ چیک کر لینا اور تو اور یہ نقشہ بندی عبد القادر الجیلانی البغدادی کی کرامتیں بیان کرتا ہے دیکھ چڑھانے کے لیے پیٹ کو بھرنے کے لیے پیٹ کو بھرنے کے لیے ان کی کتاب غنیت الطالبین ہے اس میں صاف صاف عبدالقادر الجیلانی البغدادی نے لکھا ہے وَدَعُ الْيَمِينَ عَلَى الشِّمَالِ فَوْقَ السُّرَّةِ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر ناف کے اوپر باندھو اوپر باندھو کہاں ہے غنیت طالبین باپ ایمان و اسلام کا بیان ہے نماز ہے نماز یہ نہ نبی کا نہ الجیلانی البغدادی کا بلکہ نفس کا پجاری ہے کس کا یہ نفس کا پجاری ہے اسی لیے اردو میں جو کتاب ترجمہ کی گئی ہے عبد القادر الجیلانی البغدادی کی کتاب دیکھ لیجئے آپ لوگ بھی دیکھ رہے ہوں گے اچھی طرح سے دیکھ لیجئے وہ نیت الطالبین ہے اور صفحہ نمبر کتنا ہے چالیس ہے صفحہ نمبر چالیس ہے دوسرے موقع پر بھی اس کتاب کا حوالہ دوں گا اس لیے یاد کیے گا اس کا ٹرانسلیشن کس نے کیا ہے مولانا محمد ابز قادری اور کہاں سے چھپی ہے قادری رزوی کتب خانہ لاہور سے یہ کتاب چھپی ہوئی ہے دیکھیں اس کو ذرا دیکھیں اچھی طرح سے دیکھ لیں پہچان لیں تاکہ یاد رہے گا یاد رہے گا اس میں کیا لکھا ہوا ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ ناف کے اوپر دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ کے اوپر باندھنا کیا لکھا ہوا ہے اللہ اکبر یہ پیر کا بھی نہیں ہے یہ جھوٹا ہے مکار ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ عورت کے لیے کوئی اور نبی ہے مردوں کے لیے کوئی اور نبی ہے جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام کو اپنی طرح نماز پڑھنے کا حکم دیا چاہے مرد ہو یا عورت تمام کے لیے ایک ہی حکم ہے نماز کی کیفیت اسی طرح سے تمام کو ادا کرنی ہے جس طرح سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کی تھی مسلمانوں اب تو تمہیں یقین آئے گا کہ یہ قادری کے نام پر یہ غوث کے نام پر تمہارے جیبوں پر کس طرح سے ڈاکہ ڈالتا ہے سوچو ذرا سا اور غور کرو کہ کتنا بڑا کتنا کتنا بڑا مکار اور کتنا بڑا دھوکے باز ہے یہ یہ دھوکے باز ہے اس کا کام ہی ہے دھوکہ دینا رب کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں اس کے اتنا بڑا جھوٹا ابلیس بھی نہیں ہو سکتا ہے ابلیس سے بھی بڑا جھوٹا ہے یہ یہ عیار ہے مکار ہے تمام لوگوں کو توحید سے دور کرتا ہے اور شرک و بداعت میں ڈباتا ہے یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے دور کرتا ہے اور بدعات اور خرافات کا رسیہ بناتا ہے مسلمانوں تم غور کرو اور اس کی مکاری اور عیاری کو اچھی طرح سمجھ لو